दो से तीन, दो तो मुझे कंफर्म पता है, लेकिन तीसरे तैयारे का पता नहीं। दो मुझे कंफर्म है कि दो तैयारे चंद दिनों के अंदर इंडिया के, हिंदुस्तान के हमारे कराची एयरपोर्ट पर उतरे थे। और आपने देखा कि पिछले चंद दिनों में किस तरह डॉलर तेज़ी से ऊपर गया है, पाकिस्तान की जो करेंसी है, रुपया जो है, किस कदर गिरा है। तो कहीं आवाम हमारे महल्लात तक ना पहुंच जाए और हमारे महल्लात जला के राख ना कर दे। सिर्फ इनको ये खौफ है, वरना ये निज़ाम इलेक्शन का और वोटिंग का बिल्कुल ख़त्म कर दें। उन्होंने कहा कि इस ईद पर, बकरा ईद पर, तो बकरा मंडी इतनी तेज़ नहीं रही, वो मंदी में रही, लेकिन इंसानों की मंडी बड़ी तेज़ रही, उसके रेट बड़े तेज़ रहे। जमहूरियत का मतलब क्या रह गया? ये इलेक्शन क्यों करवाया आपने? पहला सवाल ये बनता है कि इलेक्शन करवाए ही क्यों? तो इस निज़ाम से जान छुड़ाने का वक्त आ चुका है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं प्रक्षे और मैं आप लोगों के साथ अरमुगान अक्सी, मेरे और आपके अपने यूट्यूब चैनल टीवी पाकिस्तान पर। प्यारे पाकिस्तानियों, सच बोलने सुनने सैने का हौसला रखने वाले मेरे कहे बगैर भी चैनल सब्सक्राइब करते हैं, चीज़ें लाइक करते हैं और शेयर भी करते हैं। लेकिन हमेशा की तरह ख़ास दरख्वास्त, ख़ास और प्यारे प्यारे लोगों के लिए, प्यारे प्यारे पाकिस्तानियों के लिए जो झूठ से मोहब्बत कर बैठे हैं, सच से दिली नफ़रत करते हैं, वो कोशिश करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। शायद ज़िंदगी का भी हल्का सा झटका लगे और ज़मीर जागने का चांस बन जाए। प्यारे पाकिस्तानियों, आज शो स्टूडियो में इसलिए है क्योंकि बारिश का मौसम है। हम वैसे निकले थे शो करने के लिए पब्लिक में, आप लोगों के साथ शो होता है हमारा, लेकिन बारिश ज़्यादा थी तो स्टूडियो में शो करना पड़ा। क्योंकि आज का शो बहुत ज़रूरी था, चंद अहम बातें थी जो बहुत ज़रूरी थी जल्दी करनी आपसे, इसलिए पब्लिक में शो ना कर सकने के बावजूद भी आप लोगों से स्टूडियो से मुखातिब होना पड़ा। आपको थोड़ा सा बर्दाश्त करना पड़ेगा। बातें बड़ी अहम हैं, बातें बड़ी ज़रूरी हैं। एक तो ये है कि चंद दिन पहले आपको पता है कि चंद दिनों के अंदर दो से तीन, दो तो मुझे कंफर्म पता है, लेकिन तीसरे तैयारे का पता नहीं। दो मुझे कंफर्म है कि दो तैयारे चंद दिनों के अंदर इंडिया के, हिंदुस्तान के हमारे कराची एयरपोर्ट पर उतरे थे। हैरत की बात यह है कि उन दिनों मैंने जब पहला तैयारा उतरा तो फ़नी ख़राबी की वजह से, फ़नी ख़राबी का बहाना बना के वहाँ पे उतरा था, तो मैंने उसे बहाना कहा था। तो मैंने ट्वीट किया था उस दिन कि ये कोई मुझे गड़बड़ लग रही है, इंडिया का तैयारा, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान में सरहद में इतना फ़र्क तो है नहीं, बहुत कोई दूर होते इंडिया से, तो पाकिस्तान में जो है ना उतारना ज़रूरी था, लेकिन इंडिया साथ था तो वहाँ भी उतार सकते थे। और उस तैयारे का वहाँ उतरना, इंडिया के तैयारे का कराची एयरपोर्ट पर उतरना और फिर उसको ठीक करके आगे भेजने की बजाय तैयारा तब्दील करके भेजा गया मुसाफिरों को, और वो तैयारा वहाँ पे ग्राउंड कर दिया गया, वहाँ पे खड़ा कर दिया गया। उसके बाद चंद दिनों में दूसरा तैयारा भी एक आया और वो भी फ़नी ख़राबी की वजह से वहाँ पे उतरा। तो मैंने एक ट्वीट किया उस दिन, तो मेरे एक चाहने वाले ने, नून लीगी था वो भाई जो है मेरा चाहने वाला, उसने फौरी तौर पे मुझ पे तनकीद करते हुए कहा कि आप पाकिस्तान ने जो नेकी की है उन मुसाफिरों के साथ जो जिनकी ज़िंदगियां ख़तरे में थी, आप उनके साथ जो है ना ज़्यादती कर रहे हैं। ये ट्वीट मैंने ये किया था कि मुझे शक है कि इंडिया से जो तैयारे किसी बहाने से यहाँ पे उतारे गए हैं और इनमें कोई चीज़ें भर के या कोई माल दौलत पाकिस्तान की जो है ना बाहर शिफ्ट की जाएगी। तो प्यारे पाकिस्तानियों, ख़बरें निकलना शुरू हो गई हैं। अल्लाह ताला की ख़ास करम नवाजी है कि मेरी नज़र दूर की बड़ी तेज़ है, करीब से शायद मुझे चश्मे की ज़रूरत कभी पड़ जाए, अभी तो नहीं है, लेकिन दूर की नज़र तेज़ है। तो मुझे वो कमेंट इस वजह से डिलीट करना पड़ गया क्योंकि उसने कहा कि पाकिस्तान की नेकी को आप ज़ाया करें। लेकिन अब ख़बरें निकलना शुरू हो गई हैं और दो से तीन तैयारे जो पिछले चंद दिनों के अंदर उतरे, कहा यह जा रहा है मुबैना तौर पर कि उनमें फॉरेन एक्सचेंज यहाँ से, पाकिस्तान से किसी दूसरे मुल्क में शिफ्ट किए गए हैं या किए जा चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर आपको पता है डॉलर्स की बात तो आ चुकी है मंजर आम पे भी कि जरदारी साहब ने जो है चौधरी शुजात साहब के बेटे हैं सालिक हुसैन साहब, उनको कहा था कि आपको भी डॉलर्स पहुंच जाएंगे। अब पहुंचने कैसे हैं, किसको कहां पहुंचने हैं? पाकिस्तान में जो डॉलर्स मौजूद हैं, जो फॉरेन करेंसी रिजर्व मौजूद हैं, वो कहीं और आपने देखा कि पिछले चंद दिनों में किस तरह डॉलर तेज़ी से ऊपर गया है, पाकिस्तान की जो करेंसी है, रुपया जो है, किस कदर गिरा है। आप ज़रा गौर कीजिए प्यारे पाकिस्तानियों, गौर किया कीजिए इन चीज़ों पे, ठीक है। हमारा मुल्क तबाही के धाने पे है, दिवालिया होने के करीब है। इन्हीं दिनों में, चंद दिनों में वो जहाज़ उतरने के बाद पाकिस्तान में डॉलर कैसे शार्ट हुआ और कितना महंगा हो गया आपको पता चल चुका है। तो प्यारे पाकिस्तानियों, मैं किसी चीज़ पे शक कभी नहीं करता, मैं बात उस बात पे करता हूँ जिस पे मुझे यकीन होता है, और यकीन करने में मेरे अल्लाह ताला का करम है कि मेरी ऑब्जर्वेशन स्ट्रॉन्ग है और मैं ऑब्ज़र्व कर लेता हूँ चीज़ को। अच्छा, अगली बात ये है, ये आपको समझ आ गई, मैंने बता दिया आपको मुबैना तौर पे पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तानी कौम के साथ मुबैना तौर पर बहुत बड़ा धोखा हो चुका है और पाकिस्तानी मैशियत जो है तबाही के धाने पे पहुँच चुकी है।
اور دوسری بات جو آپ لوگوں سے انہی دنوں اور اسی وقت کرنی بہت ضروری تھی وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ 17 جولائی کو جو الیکشن ہوا، ضمنی الیکشن 20 حلقوں میں، اس میں واضح اکثریت مل گئی پی ٹی آئی کو، لیکن ان کے جو مد مقابل ہیں خاص طور پہ نون لیگ جو ہے 14 پارٹیوں کے ساتھ مل ملا کے جنہوں نے حکومت وفاق میں بنائی ہوئی ہے، ان کی تکلیف کا اندازہ کریں اور ان کا اس قوم کے اوپر جو ہے انحصار کتنا ہے اور کتنا ووٹ کی طاقت کو وہ سمجھتے ہیں اور کتنا جمہوریت پسند ہیں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک پارٹی کو واضح اکثریت مل چکی ہے جو ہے 188 ارکان ان کے پورے ہیں، اور دوسری پارٹی جو ہے ان کے 173 ہیں اور وہ جیتنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مطلب اس ملک میں جمہوریت کیا ہے؟ جمہوریت جس کی اکثریت ہوتی ہے اس کی حکومت، یہ اکثریت صرف اس کو مانتے ہیں جو ان کو ملے، یہ جمہوریت صرف اس کو مانتے ہیں جس میں ان کی حکومت ہو، جس میں یہ خود حکمران ہوں، یہ دوسرے کی اکثریت کو، دوسرے کی جمہوریت کو نہیں مانتے۔ یا پاکستان کی جو جمہوریت ہے وہ غنڈہ گردی پہ بیس کرتی ہے، یا پاکستان کی جمہوریت جو ہے وہ مال پہ بیس کرتی ہے، بکاؤ مال پہ بیس کرتی ہے۔ تو پیارے پاکستانیوں، اس نظام کے بارے میں نون لیگ کے چند جو لیڈر ہیں، سرکردہ رہنما ہیں، وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ چکے ہیں اس نظام کو عمران خان لپیٹنے جا رہا تھا، اس لیے ہمیں خطرہ تھا۔ اسی نظام مطلب اس کرپٹ نظام کو اور اس کرپشن سے بھرپور پراگندہ نظام کو عمران خان لپیٹنے جا رہا تھا، تو ان کو خطرہ تھا اس کرپٹ نظام کے لپیٹے جانے سے، اور یہ کہا گیا کہ وہ صدارتی نظام لانے والا تھا۔ تو پیارے پاکستانیوں، آپ کو میں آگے چل کے ایک ایسا پروگرام کروں گا صدارتی نظام کے حوالے سے، تفصیلی پروگرام ہوگا، اس میں آپ کو بتاؤں گا صدارتی نظام اور اس نظام میں کیا فرق ہے اور اس نظام کی کیا خامیاں ہیں، کس طرح یہ نظام پاکستان کے معاشرے کو تباہ کر رہا ہے، پاکستان کی معیشت کو تباہ کر رہا ہے اور پاکستان کو کھوکھلا کر رہا ہے، اور کس طرح صدارتی نظام جو ہے پاکستان کے لیے فائدہ مند ہے۔ اور وہ صدارتی نظام عمران خان لانے جا رہا تھا، یہ کہہ چکے ہیں ٹی وی پہ بیٹھ کے پچھلے چند دنوں میں، اس لیے ہم نے حکومت گرائی ہے ان کی۔ تو پیارے پاکستانیوں، صدارتی نظام جو ہے نا، اس میں یہ بندر بانٹ نہیں ہوتی، آپ اپنا حکمران جو ہے خود چنتے ہیں، جو آپ کو پسند ہے۔ عمران خان پسند ہے تو ڈائریکٹ عمران خان کی ذات پہ آپ کی مہر لگے گی، اس کے نشان پہ تو اس کو ووٹ جائے گا۔ یہ بیچ میں جو چمچے کڑچے بکنے والے بکاؤ مال جو پاکستان کو پوری دنیا میں بدنام کر رہے ہیں، ذلیل کر رہے ہیں، رسوا کر رہے ہیں، یہ وہاں پہ نظام نہیں ہوتا۔ صدارتی نظام میں آپ اپنا حاکم جو ہے ڈائریکٹ چنتے ہیں، ان لوٹوں چمچوں کڑچوں کی ضرورت نہیں رہتی اس نظام میں، اس لیے ان کو یہ نظام سوٹ کرتا ہے اور صدارتی نظام کے خلاف یہ بولتے ہیں، بلکہ اس نظام سے یہ نفرت کرتے ہیں کیونکہ وہ انصاف پہ مبنی نظام ہے، اور اسلام اور اسلامی صدارتی نظام جو ہے اسلام کے قریب تر نظام ہے صدارتی نظام جو ہے، کیونکہ اس نظام میں، صدارتی نظام میں، یہ خرید و فروخت کا بازار گرم نہیں کر سکتے اور اس طرح سے ایک دوسرے کو خرید کر بیچ کر اپنی حکومت، مطلب اکثریت جس کی ہو، جمہوریت کا مطلب کیا رہ گیا؟ یہ الیکشن کیوں کروایا آپ نے؟ پہلا سوال یہ بنتا ہے کہ الیکشن کروائے ہی کیوں؟ کہ جس کو اکثریت ملنی تھی اس کی اگر حکومت نہیں بن سکتی پنجاب میں تو یہ الیکشن کیوں کروائے گئے؟ الیکشن کا مقصد تو فوت ہو گیا، ختم ہو گیا۔ اگر آپ نے خرید و فروخت کر کے تو ممبران ادھر سے ادھر کر کے جس کی اکثریت ہو، جس کو اکثریت ملے، اس کی حکومت نہیں بننے دینی، تو اس نظام سے جان چھڑانے کا وقت آ چکا ہے اور صدارتی نظام کی طرف جانے کا وقت آ چکا ہے۔ پیارے پاکستانیوں، میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی تفصیلی پروگرام لے کے آنے والا ہوں، پبلک میں کھڑا ہو کے، عوام میں کھڑا ہو کے وہ پروگرام کروں گا اور ثابت کروں گا کہ کس طرح 100% درست جو ہے وہ نظام ہے صدارتی، اس کے مقابلے میں یہ جو چل رہا ہے کرپشن کا نظام، خرید و فروخت کا نظام، یہ خرید و فروخت اور بکاؤ مال، لوٹے چمچے کڑچھوں سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی اور قوم کی جان چھوٹ جائے گی، جو ہمارا ووٹ لے کے جاتے ہیں اور آگے جا کے بیچ دیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا، آپ لوگوں نے پی ٹی آئی کو اکثریت دی، لیکن وہ لوگ جا کے اپنا، آپ کا ووٹ، اپنا نہیں، آپ کا ووٹ بیچتے ہیں بیسیکلی، کیونکہ وہ آپ کے ووٹ کی بنیاد پہ، آپ کے ووٹ کی بیس پہ اسمبلی میں پہنچتے ہیں، لیکن وہاں جا کے آپ کے ووٹ کی اپنی ذات کے لیے قیمت لگاتے ہیں، کروڑوں وصول کر کے۔ جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ بکرا منڈی کہا جا رہا ہے۔ میرے ایک بڑے پیارے بھائی ہیں، بڑے بھائی ہیں عارف حمید بٹی صاحب، انہوں نے کہا کہ اس عید پر، بکرا عید پر، تو بکرا منڈی اتنی تیز نہیں رہی، وہ مندی میں رہی، لیکن انسانوں کی منڈی بڑی تیز رہی، اس کے ریٹ بڑے تیز رہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ سندھ ہاؤس جو اسلام آباد میں ہے، اس میں کس طرح بولیاں لگیں چند ماہ پہلے، تو آج وہی سلسلہ پنجاب میں، پنجاب اسمبلی کے لیے خرید و فروخت کا شروع ہو چکا ہے۔ اور میں یہ کہتا ہوں، میں یہ ثابت کر سکتا ہوں، آئندہ آنے والے چند دنوں میں پروگراموں میں ثابت بھی کروں گا کہ یہ جمہوریت کو نہیں مانتے۔ ان کے بس میں ہو تو یہ ووٹنگ کا سسٹم ہی ختم کر دیں اور خود جو ہے نا اپنی باریاں لگا کے تو اس ملک کے مالک بن بیٹھیں،
لیکن ان کو خطرہ صرف یہ ہے کہ عوام کہیں اگر یہ نظام لے آئے، عوام کو ہم نے ختم کر دیا، ووٹنگ کا نظام ختم کر دیا، ووٹ لینے دینے کا سلسلہ ہی ختم کر دیا، تو کہیں عوام ہمارے محلات تک نہ پہنچ جائے اور ہمارے محلات جلا کے راکھ نہ کر دے، تو ہمیں پھر جو ہے بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی، سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی، منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ صرف ان کو یہ خوف ہے، ورنہ یہ نظام الیکشن کا اور ووٹنگ کا بالکل ختم کر دیں، اس نظام کو بالکل ختم کر کے مالک بن بیٹھے ہمارے اوپر، یہ خطرہ ہے ان کو۔ ورنہ یہ جمہوریت پسند بالکل نہیں ہے، دوسرے کی اکثریت جو ہے نا اس کو نہیں مانتے کہ ہم اگر جیت گئے تو جمہوریت ہے، ہم اگر جیت گئے تو اکثریت ہے، دوسرا جیتے گا تو اس کی اکثریت کو، اس کی جمہوریت کو نہیں ماننا۔ پیارے پاکستانیوں، آئندہ چند دنوں میں آپ کو پروگرام ملے گا اور بہت زبردست میں جنگ شروع کرنے جا رہا ہوں، ایک جہاد شروع کرنے جا رہا ہوں اس نظام کے خلاف، اور صدارتی نظام کے لیے میں آپ لوگوں سے رابطے بھی کروں گا، آپ کے شہروں میں بھی آؤں گا اور عوام کی رائے بھی لوں گا، اور اس چیز کو ثابت کروں گا کہ جو عمران خان، یہ خود کہتے ہیں نا، میں نہیں کہہ رہا، یہ خود کہتے ہیں کہ عمران خان صدارتی نظام لے کے آنے والا تھا تو ہم تو تباہ ہو جاتے، ہم تو برباد ہو جاتے۔ اس لیے برباد ہو جاتے کہ خرید و فروخت نہیں کر سکتے تھے، ایک دوسرے کی خرید و فروخت کر کے یہ کسی کی اکثریت کو خراب نہیں کر سکتے، کسی دوسرے کی اکثریت سے اپنی حکومت نہیں بنا سکتے۔ جس کی اکثریت ہے، جس کے پاس سب سے زیادہ سیٹیں ہیں، ممبر نیشنل اسمبلی ہیں، MNAs ہیں، اس کی حکومت پاکستان میں نہیں ہے، اسی لیے یہ نظام چلتا نہیں کرنے دینا چاہتے، یہی نظام ان کو سوٹ کرتا ہے، اسی نظام کے تحت یہ قوم کا بیڑا غرق کرنا چاہتے ہیں اور اپنے بیڑے تارنا چاہتے ہیں، اور خود امیر سے امیر تر ہونا چاہتے ہیں، قوم کو غریب سے غریب تر کرنا چاہتے ہیں۔ پیارے پاکستانیوں، پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔